بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلہ تفسیر کی یہ نشست نمبر 80/1 ہے یعنی سورة الحج کے اعتبار سے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الحج کی آیت نمبر 25 کی تفسیر ہوگی پچھلی تین نشستوں میں بھی سورة الحج ہی سورة الحج کی آیت نمبر 25 ہی کی تفسیر ہوتی آ رہی ہے اس نشست میں اس آیت کریمہ کا ایک حصہ میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین کفروا ویصدون عن سبیل اللہ والمسجد الحرام اس آیت کریمہ کی تفسیر ہو چکی ہے یعنی اس حصے کی آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذی جعلناہ للناس سواء العاکف فیہ والباد اس قطعی کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ یعنی اس حصے کی تفسیر ہوگی اس نشست میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا المسجد الحرام کا جب ذکر کیا تو کہا الذی جعلناہ للناس الذی جعلناہ جسے ہم نے بنایا ہے کس مقصد سے یعنی للصلاۃ والطواف والعبادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے اور خصوصی طور پر جو ہے طواف کے لیے کیونکہ نماز دیگر مسجدوں میں بھی ہوتی ہے اس میں نماز ہے اور جو طواف ہے پھر عبادت کی دیگر شکلیں صورتیں ہیں جو اللہ رب العالمین نے شریعت میں بیان فرمائی ہیں الذی جعلناہ للناس الناس پر جو الف لام ہے ہم جانتے ہیں کہ یہ الف لام عہد کا ہے یعنی اس سے مراد دنیا بھر کے لوگ نہیں ہیں نا دنیا بھر کے لوگ نہیں ہیں بلکہ اہل اسلام مراد ہیں مومنین مراد ہیں جنہوں نے اللہ کے دین کو قبول کیا ہے الذی جعلناہ للناس جب بات اہل اسلام کی آتی ہے تو اس میں یعنی کئی نوعیتیں ہو سکتی ہیں ایک نوعیت یہ ہوتی ہے کہ کچھ لوگ شہر مکہ کے ہوں گے کچھ لوگ مکہ کے باہر کے لوگ ہوں گے تو جب بات مسجد حرم میں نماز پڑھنے کی آتی ہے طواف کرنے کی آتی ہے وہاں پر دیگر عبادتوں کو انجام دینے کی آتی ہے چاہے مسجد حرم میں ہو چاہے حدود حرم کے اندر ہو جیسے منا میں وقوف کرنا ہے منا ایام تشریق کی جو ہے راتیں جہاں گزارنی ہوتی ہیں مزدلفہ ہے وغیرہ وغیرہ تو ان سب میں وقوف کرنے کے لیے مکہ کا باشندہ ہو یا باہر سے آنے والا کوئی مسلمان ہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سبھوں کے لیے مساوی کر دی ہیں اس کو یعنی طواف کرنے کے لیے یہ کوئی فرق نہیں ہے کہ وہ مکے کا باشندہ ہے یا مکے سے باہر کا آیا ہے الذی جعلناہ للناس سواء اللہ رب العالمین نے سب کے لیے ایک ہی قانون دیا ہے شرعا واحدا ابن عباس رضی اللہ عنہما سے الفاظ منقول ہیں کہ شرعا واحدا سواء یعنی شرعا واحدا سبوں کے لیے ایک ہی قانون اللہ رب العالمین نے رکھے ہیں کہ اس میں کوئی تفریق نہیں ہے کہ یہ مکے کا باشندہ ہے اور یہ باہر سے آنے والا مسلمان ہے ایسی کوئی تفریق اللہ رب العالمین نے نہیں رکھی ہے الذی جعلناہ للناس سواء العاکف فیہ والباد العاکف اور الباد اس کا جو معنی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں عربی زبان میں العاکف العاکف یعنی عکف العین والکاف والفا اس کا جو بنیادی معنی ابن فارس نے بتایا ہے رحمہ اللہ معجم مقاییس اللغہ میں یعنی يدل على مقابلة وحبس اس کو اچھی طرح معلوم کر کے رکھیں يدل على مقابلة وحبس مقابلہ اس کا معنی کیا کریں گے یعنی صرف سامنا نہیں کسی چیز سے متوجہ ہونا یعنی ایک انسان کسی چیز کو اپنے سامنے رکھتا ہے چاہے وہ مادی چیز ہو کسی کو اپنے سامنے رکھتا ہو یا نظریاتی طور پر معنوی اعتبار سے وہ کسی چیز کو اپنے ذہن میں رکھ لیتا ہے کہ اب مجھے یہی کام کرنا ہے اب مجھے اسی سے لگا رہنا ہے اب مجھے اسی سے جڑ کے رہنا ہے چاہے وہ کوئی مادی چیز ہو رکھی ہوئی چیز ہو چاہے وہ ایک معنوی چیز ہو مطلب خیالات جسے کہتے ہیں نظریہ ایک رائے ایک فکر ایک سوچ ایک پلان ہوتا ہے انسان کا اب میرا یہ ہدف ہے
تو علی مقابلت و حبس، یعنی اس پر وہ قائم رہے، لازمی طور پر اس سے اپنے آپ کو چمٹا دے، اس سے جو ہے مطلب لزوم جسے کہتے ہیں۔ تو گویا کہ اس میں دونوں چیزیں آ جاتی ہیں، ایک انسان کا کسی چیز پر متوجہ ہونا کسی چیز کی طرف، اور جو ہے اس پر قائم دائم رہنا، اس پر جو ہے مطلب چمٹ کر کے رہنا، اور جو ہے یہ سب چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان الذین کفروا ویصدون عن سبیل اللہ والمسجد الحرام الذی جعلناہ للناس سواء العاکف، تو العاکف کا یہاں کیا معنی ہے اس کے لیے یہ مانا جانا ضروری ہے۔ تو علی مقابلۃ و حبس، آپ دیکھو عربی زبان میں جب کہتے ہیں عکف یعکف ضرب یضرب کے وزن پر، یا عکف یعکف اس کا مصدر آتا ہے عکوف، عکف یعکف عکوفا، اس کا جو معنی آتا ہے کیا کہ اقبالک علی الشیء، کسی چیز کی طرف آپ کا متوجہ ہونا، کسی چیز کا سامنا، کسی چیز کا جو ہے مطلب آپ مرکوز نظر رکھ رہے ہیں، کسی چیز کا آپ جو ہے مطلب تقابل کر رہے ہیں، کسی چیز کے آپ مقابل ہو رہے ہیں، کسی چیز کا آپ کو سامنا ہو رہا ہے، لا تنصرف عنہ، کہ جس سے آپ کی توجہ ہٹ ہی نہیں رہی ہے، مکمل طور پر آپ اس کی طرف لگے ہوئے ہیں، یہ اس کا بنیادی طور پر معنی ہے۔ اس کا معنی جیسے کہ ابن فارس نے کہا کہ حبس روکنے کا بھی معنی آتا ہے۔ ابن الاعرابی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جب عربی زبان میں کہا جاتا ہے کہ ما عکفک عن کذا، مطلب یہ کہ اے ما حبسک، کس چیز نے تمہیں روک لگا دی؟ قرآن مجید میں آپ دیکھو یہ کلمہ لغوی معنی میں بھی استعمال ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الفتح میں ہم الذین کفروا وصدوکم عن المسجد الحرام والہدی معکوفا، معکوفا یعنی محبوسا، والہدی معکوفا ان یبلغ محلہ، ہم ایک عظیم عبادت کو انجام دیتے ہیں رمضان میں جسے کہتے ہیں الاعتکاف، اسی سے مشتق ہے وہ، اب اس کی اصطلاحی طور پر میں نہیں جا رہا ہوں اس میں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ البقرہ میں ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد، وانتم عاكفون في المساجد، عاكف اي المعتكف، اس معنی میں، حتیٰ کہ آپ دیکھو اللہ نے اس کلمے کو کس جگہ پر ذکر فرمائے ہیں، سورۃ الانبیاء میں ہے، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان فرمایا، ابراہیم علیہ السلام اپنے والد اور اپنی قوم کے لوگوں سے کیا فرمایا، اذ قال لی ابیہ وقومہ ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون، یہ تماثیل یعنی تم نے اپنے ہاتھوں سے جو ایک مورتی جو بنائے ہیں یہ کیا چیزیں، یہ کیسے معبود ہو سکتے ہیں، یہ کیا ہے، کیا سمجھتے ہیں تم اس کو، التی انتم لہا عاکفون، عاکفون یعنی گویا کہ تم اس سے ہمیشہ چمٹے ہوئے ہو، اسی کے ساتھ لگے ہوئے ہو، 24 گھنٹے اس کے ساتھ تم بیٹھے ہوئے ہو، اسی کے لیے پوری زندگی لگا رہے، ہے کیا یہ چیز؟ تو یہ اس کا سب جو ہے بنیادی معنی ہے۔ تو یہاں پر العاکف کا معنی کیا ہوا، گویا کہ المقیم، العاکف کا معنی المقیم، یعنی گویا کہ وہ شخص وہیں سے وہیں چمٹا ہوا ہے، وہیں پر ہے، وہ وہاں کا باشندہ ہے، وہ یہ بتانے کے لیے العاکف کہا گیا، العاکف، العاکف فیہ والباد، الباد یعنی اہل البادیہ، الواصل من البادیہ، جو کسی گاؤں سے آیا ہے، ضروری نہیں کہ یہ صرف گاؤں ہی سے، یہ تعبیر ہے، اسلوب ہے، جو مکے کا ہے اس کو العاکف، الباد، الباد یعنی جو باہر سے آیا ہے، دنیا کے کسی بھی کونے سے آیا ہوا ہو وہ البادیہ، جو باہر سے آیا ہوا ہے، العاکف فیہ والباد، یہ تو اس آیت کریمہ کا سیدھا سادہ معنی مفہوم رہا۔ اس آیت کریمہ کا جو یعنی تفسیری جو معنی ہے، اس سلسلے میں ایک حدیث مبارکہ آتی ہے، لیکن وہ حدیث سندن یعنی اس پر کلام ہے، بیشتر اصحاب علم نے اس حدیث کو ضعیف ہی کہے ہیں، میں آپ کو اس کی تفصیل بتاتا ہوں۔ امام ابو القاسم الطبرانی رحمہ اللہ اپنی المعجم الکبیر میں ایک حدیث لائے ہیں، المعجم الکبیر ہم جانتے ہیں جس میں صحابہ کے احادیث کو انہوں نے اکٹھا کیا ہے حروف الحجا کی ترتیب سے، تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے جو احادیث انہوں نے لائے ہیں حرف العین میں، اس میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی احادیث میں ان کے جو مرویات ہیں، یہ بھی حدیث ہے کہ انہوں نے اللہ کے رسول کا نام لے کر کے کہا کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواء العاکف فیہ والباد، اس کا معنی کیا ہے، یعنی سواء المقیم والذی یرحل، سواء المقیم چاہے وہ مقیم مکے کا باشندہ ہو، والذی یرحل یا وہ آدمی جو سفر کر کے آتا ہے، باہر سے آتا ہے، دور دراز علاقے سے آتا ہے، گویا کہ اس آیت کریمہ کا معنی اللہ کے رسول کے حوالے سے کہا ابن عباس نے رضی اللہ عنہما، یہ مرفوع حدیث ہے، لیکن سند کے اعتبار سے اس میں کلام کیا گیا ہے۔
علامہ نور الدین الحیثمی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے نا مجمع الزوائد، وہ فقہی طرز کی کتاب ہے، جو اس میں جو احادیث کو انہوں نے ترتیب دی ہیں اس میں، تو اس میں کتاب الحج تفسیر کی اگر بات کرتے ہیں، عفواً کتاب الحج نہیں، کتاب التفسیر، اس میں سورۃ الحج، سورۃ الحج کی اس آیت کریمہ کی تفسیر میں انہوں نے کہا کہ رواہ طبرانی، یعنی فی المعجم الکبیر، امام طبرانی نے اس کو المعجم الکبیر میں لائے ہیں، کہا کہ وفیہ عبداللہ ابن مسلم ابن ہرمز، ایک راوی ہیں عبداللہ ابن مسلم ابن ہرمز، کہا کہ وہ ہوا ضعیف، یہ کہہ کر کہ نور الدین الحیثمی رحمہ اللہ بتانا کیا چاہ رہے ہیں کہ اس سرد میں ایک علت ہے، یعنی یہ راوی ہیں جو کہ ضعیف ہیں، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ جو راوی ہیں عبداللہ ابن مسلم ابن ہرمز یہ ضعیف راوی ہیں، یعنی متفقہ طور پر، میں یہ جو راوی ہیں ان سے متعلق یعنی کسی بھی صاحب علم کا جو میں نے پڑھ کر کے آیا ہے، میں نے تہذیب الکمال ہو، تہذیب التہذیب ہو، یا ابن عدی کی الکامل فی ضعفاء الرجال ہو، ابن حبان رحمہ اللہ کے المجروحین ہے، تو سبھی اصحاب علم نے ان سے متعلق کلام ہی کیا ہے، یعنی لیس بشیء، اس طرح کے الفاظ، تو ایک طرح کی مطلق طور پر ان کو ضعیف قرار دیا ہے. اس کے باوجود بھی آپ دیکھو کہ عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی یہ حدیث نقل کیے ہیں، لیکن بدون سند، اس کی سند کا انہوں نے ذکر نہیں کیا ہے سرے سے. البتہ حافظ جلال الدین السیوطی رحمہ اللہ کی جو الدر المنثور ہے، یہاں رکھی ہوئی ہے، دیکھیں الدر المنثور، اس میں انہوں نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کیا کیا ہے، آپ نے لکھا کہ امام طبرانی، عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی، اور تیسرا نام لیا ابن مردوہ ہے، کون یعنی ابو بکر ابن مردوہ ہے، وہ تو پانچویں صدی ہجری کے ہیں، ان تین اصحاب علم کا نام لے کر کے کہا کہ یعنی ان تینوں اصحاب علم نے اپنی اپنی حدیث کی کتابوں میں اس روایت کو لائے ہیں بسند صحیح، ایسا لکھا ہے، نہ وہاں پر سند کا ذکر ہے، کیونکہ الدر المنثور میں تو حذف الاسانید ہی ساری مرویات ہوتے ہیں، لیکن بسند صحیح ایسے لکھا ہے، واللہ اعلم، کیونکہ اس کی جو سند میں ایک راوی، اس کی سند میں تو یہی راوی، ان کا کوئی مطابع نہیں ہے، بلکہ یعنی تہذیب و تہذیب بھی ابن حجر رحمہ اللہ نے، اب میں مستحضر نہیں ہے نام، جی ابن عدی نے، احمد ابن عدی رحمہ اللہ نے الکامل فی ضعفاء الرجال میں لکھا ہے، بزبط میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ جو ہی ان کی جتنی، ایک تو ان کی ان سے روایت ملنے والی جو عدد ہے بہت کم، قلیل الحدیث، بہت کم روایت ان سے ملتی ہیں، کہا کہ ان کی روایات سے متعلق بات یہ ہے کہ لا یتابع علیہ، ان کی لا یتابع علیہ، ان کی بحیثیت راوی ان کی کوئی مطابعت نہیں ہوتی کسی سکھا راوی کی، تو اس اعتبار سے جو ہے اس میں عبداللہ ابن مسلم ابن ہرمز میں منفرد ہیں اور وہ ضعیف ہیں، تو حافظ جلال الدین السیوطی رحمہ اللہ کا بسند صحیح کہنا، واللہ عالم کس اعتبار سے ان کے پاس کیا طرق ہیں اس کا جو ہے مجھے مزید علم نہیں ہو سکا، یہ خلاصہ ہے، لیکن اکثر اصحاب علم نے یہ جو مرفوع روایت ہے عبداللہ بن عباس سے، جس میں اللہ کے رسول نے گویا کہ اس آیت کریمہ کی تفسیر کر رہے ہیں، اس اعتبار سے یہ ضعیف ہے. آپ تفسیر النبوی جو کتاب ہے نا، آپ وہ بھی اٹھا کر کے دیکھ لو، جس میں اللہ کے رسول کی تفسیری معلومات ایک جا کی گئی ہیں، اس میں بھی اس آیت کریمہ سے متعلق کوئی بات نہیں ہے. اس اعتبار سے مرفوع روایت اگر بات کرتے ہیں اللہ کے رسول کی جو تفسیر ہے، اس اعتبار سے جو ہے روایت سنداً ضعیف ہے، لیکن ابن عباس رضی اللہ عنہما سے اس طرح کی ہمیں آثار ملتے ہیں، جو انہوں نے ہو بہو یہی معنی بتایا ہے جو اللہ کے رسول کی طرف نسبت سے ان سے ایک روایت ملتی ہے. مقصود کیا ہے کہ العاکف فیہ والباط سے مراد، العاکف سے مراد وہ جو مکے کا مقیم جو باشندہ ہے وہ، اور الباط سے مراد جو یعنی باہر کے لوگ، دنیا بھر کے، وہ کسی بھی علاقے کا ہو، کوئی بھی ہو، مکے سے باہر، مدینے کے بھی ہو، دنیا بھر کا کسی بھی علاقے کا انسان ہو، مسلمان ہو، وہ سب کے سب جو اس میں آ جاتے ہیں. یہ ایک بات ہو گئی. ایک اہم بات جو بہت ہی اہم ہے آج کی اس نشست میں، میری آخری بات ہے، لیکن یہ اہمیت میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آنے والی جو نشست ہوگی اس کا جو مقتضا ہے، اس کا جو خلاصہ ہے، اس کی جو روح ہے، جو باتیں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، اس کے لیے گویا کہ ایک تمہید کی حیثیت رکھتی ہے، یہ مقدمے کی حیثیت رکھتی ہے یہ باتیں، تو اس کو سمجھ لیں گے تو آنے والی نشست کو سمجھنا بہت آسان ہوگا. وہ یہ ہے کہ یہ جو آیت کریمہ ہے الذی جعلناہ للناس سواء العاکف فیہ والباط، اس آیت کریمہ میں ابھی جو میں نے پچھلی نشست میں جو آپ کو بتایا تھا کہ المسجد الحرام سے مراد صرف مسجد مراد نہیں ہے، بلکہ حدود حرم مراد ہے، یا ایک قول کے مطابق پورا مکہ شہر مراد ہے،
اس اعتبار سے اللہ رب العالمین نے پورے مکہ شہر کو، پورا جو مکہ شہر ہے اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مساوی کر دیا ہے، چاہے وہ مکہ کا باشندہ ہو چاہے دنیا بھر سے کسی بھی علاقے سے آنے والا مسلمان ہوں، دونوں کے لیے اللہ رب العالمین نے اس شہر کو مساوی کر دی ہے۔ تو اس کا کیا معنی ہوگا، نتیجہ کیا نکلے گا؟ ایک آدمی نے مکہ میں اپنا گھر بنایا ہے اور باہر سے ایک آدمی آ رہا ہے، دونوں کے لیے وہاں پر سکونت، رہنا سہنا یکساں ہے، مساوی ہے، وہ کہیں بھی کسی بھی کے بھی گھر میں جا کے رہ جا سکتا ہے کہ پورے مکے کے اندر؟ اس طریقے سے مسجد حرم ہے، مسجد حرم میں پہلی صف کی بات کر لیتے ہیں، مکے کا باشندہ بھی جا کے پڑھ سکتا ہے، دنیا بھر کا کسی بھی علاقے کا مسلمان بھی جا کر کے پڑھ سکتا ہے، کوئی روک ٹوک نہیں مسجد حرم میں داخل ہونے کے لیے، منا میں رہنے کے لیے، مزدلفہ میں جو رات گزارنا ہوتا ہے، تو اس اعتبار سے کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ اور عرفات، یوم عرفہ میں، جو عرفات میں جو وقوف کرتے ہیں، جس کا حصہ جو ہے مطلب حدود حرم سے باہر ہے لیکن مکہ شہر کے اندر داخل ہے، وہ اس اعتبار سے کوئی روک ٹوک نہیں ہے، اور کوئی تفریق ہے سواءً، بالکل شرعاً واحداً ایک ہی قانون ہے مکے کے باشندے کے لیے بھی اور باہر سے آنے والے کے لیے بھی۔ اس اعتبار سے کیا مسجد حرم کی طرح مکے کے کسی بھی حصے میں کسی نے اپنا ادارہ بنایا ہے، اپنی دکان بنائی ہے، اپنا گھر بنایا ہے، تو کیا سواءً العاکف فیہ والباد میں یہ بات آ جائے گی کہ وہ کسی طور پر بھی کہیں بھی جا کے رہ جائے اور کوئی روک ٹوک نہیں ہے، چاہے وہ مکے کا باشندہ ہو چاہے وہ جو ہے مطلب باہر سے آنے والا ہو، یا اس کا تعلق صرف مسجد حرم سے ہے؟ اس کا تعلق صرف مسجد حرم سے ہے یا حدود حرم میں کہیں بھی جو ہے یہ چیز لاگو ہونے والی ہے؟ اس کا نتیجے کے طور پر ہمیں آنے والی نشست میں یہ سارے باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ۔ تو اس اعتبار سے اس کا معنی مفہوم کیا ہوگا یہ جاننا ہمارے لیے ضروری ہے۔ اس سلسلے میں اہل علم سے ہمیں دو باتیں ملتی ہیں، ایک بات ہمیں یہ ملتی ہے جیسے ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ یعنی اگر بات یعنی سکونت کی کرتے ہیں، رہنے کی کسی طور پر بھی، چاہے مسجد حرم میں ہو چاہے پورے مکہ شہر کی بات ہو، ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ وہ اہل مکہ ہوں یا باہر سے آنے والا کوئی مسلمان ہوں، ان دونوں کے لیے یہ بالکل برابر برابر ہے کسی طور پر بھی۔ اسی لیے ابن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما فَيَنْبَغِي لِأَهْلِ مَكَّةَ أَن يُوَسِّعُوا حَتَّى يَقْضُوا مَنَاسِكَهُمْ، اہل مکہ کے لیے یہ ایمانی طور پر ان کو یہ سمجھنا، یہ جاننا اور جو ہے یہ تعامل برقرار رکھنا ان کے لیے ضروری ہے، ان کے لیے ان کے اخلاقیات کا یہ حصہ ہے کہ جو ہے جو باہر سے آنے والے ہیں ان کو اتنا فراغ دیں، اتنی وسعت دیں کہ وہ جہاں کہیں بھی رہیں آسانی سے حج کر کے جائیں۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ وہ چاہے اہل مکہ ہوں چاہے باہر کے لوگ ہوں، فی المنزل والحرم سواء، چاہے وہ حرم کی بات ہو چاہے پورے مکہ کی میں کہیں بھی سکونت اختیار کرنے کی بات ہو، رہنے کی بات ہو، رات گزارنے کی بات ہو، پورے مکہ میں کہیں بھی اس کے لیے اختیار کی بات ہے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، یہ معنی نکلے گا اس کا، اور یہی معنی مراد ہے وہاں پر ابن عباس کو رضی اللہ عنہما۔ امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ، ان کا ایک قول ملتا ہے جسے حافظ ابو بکر ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ نے اپنی جو المصنف ہے ان کی المصنف کی کتاب الحج میں، جس کی تفصیل انشاءاللہ میں آپ کو آنے والی نشست میں رکھوں گا انشاءاللہ، یہاں پر اجمالاً یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کا قول انہوں نے جو ہے اپنی سند سے، یعنی ابوبکر بن شیبہ رحمہ اللہ نے جریر بن عبد الحمید سے اور وہ جو ہے منصور بن معتمر سے، اور وہ امام مجاہد کا قول نقل کرتے ہیں۔ امام مجاہد رحمہ اللہ کا قول کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ یعنی اہل البادیہ، اہل البادیہ و اہل مکہ سواء فی المنزل والحرم، یعنی حرم میں مسجد حرم کی بات ہو، حدود حرم کی بات ہو، اس میں عبادتوں کا معاملہ ہو یا رہنے سہنے کا معاملہ ہو، اس میں العاکف فیہ والباد، دونوں گویا کہ سواءً مساوی ہیں، یعنی کسی طور پر بھی کسی کو کوئی یہ نہیں حق ہے کہ جو ہے میں مکے کا باشندہ ہوں، بھائی یہ تو میرا گھر ہے، میں نے بنایا، میں ادھر رہتا ہوں، گویا کہ آپ کی ملکیت والی کوئی چیز نہیں رہ جائے گی۔ کسی کا دکان ہے یہ آپ کی ملکیت نہیں، کسی کا مکان ہے وہ آپ کی ملکیت نہیں، باہر والا آئے گا ایک مسلمان حج کے لیے عمرے کے لیے آ کر کے رہ جائے گا، گویا کہ خلاصہ کلام ان باتوں کا یہی تو نکلے گا العاکف فیہ والباد۔ اگر آپ المسجد الحرام سے مراد حدود حرم لیتے ہیں، مکہ مراد لیتے ہیں، تو نتیجہ دیکھ رہے ہیں آپ کتنا مطلب کس طرح سے نکلے گا۔ ایک قول تو یہ ہوا، ایک قول ہمیں یہ ملتا ہے جسے امام حسن بن ابی الحسن البصری سے ملتا ہے رحمہ اللہ، کہا کہ فی تعظیمہ فی تعظیم حرمتہ
فی تعظیم حرمتہ و قضاء مناسکہم، یہ معنی انہوں نے لیا ہے، یعنی کعبۃ اللہ میں عبادت کی اگر بات کرتے ہیں، شعائر اللہ کے احترام کی اگر بات کرتے ہیں، مسجد نبوی میں، مسجد حرم میں داخل ہونا، وہاں طواف کرنا، نماز پڑھنا، دیگر عبادتوں کو انجام دینا، منا میں جا کر کے رہنا، حج کے ایام میں مزدلفہ میں رہنا، وہاں پر کوئی مکے کا باشندہ اپنا گھر بنا کر کے نہ رہ جائے، وہاں پر اللہ کی عبادت، جہاں شاعر اللہ کو، جہاں شاعر اللہ ہے، جہاں مطلب اللہ کی مطلب حج کے موسم میں جہاں عبادتیں انجام دی جاتی ہیں، وہاں پر مکہ کا باشندہ ہو یا باہر سے آنے والا مسلمان ہو، اس میں مطلب کوئی تفریق نہیں ہوگی بحیثیت عبادت کرنے کے اعتبار سے، یہ مقصود ہے. اور یہی قول جو قطعہ ابن دعامہ سدوسی سے رحمہ اللہ سے بھی ملتا ہے کہ فی جواری و امن ہی و تعظیم حرمتی ہی، یہی معنی، یعنی وہاں مکے میں جو امن ملتا ہے، مکے میں جو امن ملتا ہے، مکے کی جو عظمت کو بجا لانے کی بات ہے، عبادتوں کو انجام دینے کی بات ہے، خصوصاً ایام حج میں، موسم حج میں جو عبادتیں جہاں جہاں انجام دینی ہیں، وہاں ایک مسلمان جو مکے کا باشندہ ہے، ایک مسلمان جو باہر سے آیا ہے، ان دونوں میں بحیثیت عابد کے کوئی فرق نہیں ہوگا. العاکف فیہ والباد، سواء العاکف فیہ والباد، یہ معنی، یہ مراد لیتے ہیں. امام طبری رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں یہی معنی مراد لیا ہے، بلکہ اس کو اسی آیت کریمہ سے مدلل پیش کیا ہے، جسے آنے والی میں نشست میں پیش کروں گا انشاءاللہ. ورنہ جن اصحاب علم نے یہ معنی لیا ہے کہ مکہ میں، پورے مکہ شہر میں، چاہے وہ مکے کا ہو چاہے باہر سے آنے والا مسلمان ہوں، عبادتیں تو ہیں ہی، رہنے سہنے کی بھی بات ہو تو دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، سواء العاکف فیہ والباد. یہ میں تفسیری طور پر آپ کو معنی بتا رہا ہوں. اس کی نتیجہ کیا ہوگا؟ اصحاب علم کیا کہتے ہیں؟ کیا مکے کا کوئی باشندہ مکے میں کسی جگہ کو اپنی ملکیت میں لے سکتا ہے؟ کیا اسے خرید و فروخت کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے؟ منع ہے اس کے لیے، کوئی بھی مسلمان کہیں بھی آ کر کے رہ سکتا ہے. تو اس میں کیا جو ہے مطلب راج قول ہے، میں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے آنے والی نشست میں رکھوں گا. یہ کچھ باتیں تھیں اس آیت کریمہ سے متعلق. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے کل معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ کے لیے، ہمارے لیے اللہ ذخیرۂ آخرت بنائیں، ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں. ہمارے معاون خاص حافظ سید عبد المتین ابو عوانہ اور جو ہے عتیق صاحب کے، اللہ رب العالمین ان کو علم نافع عطا فرمایا، اور ان کے بھی حسنات میں اللہ تعالیٰ اس نشست کو اللہ تعالیٰ رکھ دیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.